بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، ویلکم ٹو مائی چینل فیشن ٹرینڈ۔ فیشن ٹرینڈ میں خوش آمدید کہتی ہوں ناظرین۔ امید کرتی ہوں آپ سب لوگ ٹھیک ٹھاک خیریت کے ساتھ ہوں گے۔ ناظرین، آج میں آپ کے لیے بہت ہی اچھی سی ویڈیو لے کر آئی ہوں، تو ناظرین میرے چینل کو دیکھتے رہیے اور میرے لیے دعا، مجھے دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے اور اینڈ تک میری ویڈیو دیکھنا ہرگز نہ بھولیں۔ ناظرین، میرے چینل کو سبسکرائب کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ میرے چینل پر نیچے سبسکرائب کا بٹن دیا ہوا ہے اس پہ کلک کریں، سائیڈ میں بیل آئیکن دیا ہوا ہے اس پہ بھی کلک کریں تاکہ میری ہر نیو ویڈیو آپ کو دیکھنے کو مل سکے اور میری ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو شروع میں ہی مل جائے گا۔ مزید میری ویڈیو دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کرنا، لائک کرنا، شیئر کرنا ہرگز نہ بھولیں اور میری ویڈیوز اینڈ تک دیکھتے رہیے۔ تو ناظرین، میری اینڈ تک ویڈیو دیکھنے کے لیے بہت بہت شکریہ۔ تھینک یو فار واچنگ مائی ویڈیو اینڈ لائک اینڈ سبسکرائب مائی چینل۔ سو تھینک یو، اللہ حافظ۔ ملتا ہے نیکسٹ ویڈیو میں، اور وہ بھی آپ کی پسند کی ویڈیو کے ساتھ اسی چینل پر۔